إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي لقد قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب وأنتم لا تنصرون من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون اس وقت اپنے وطن میں ہم بہت سی پریشانیوں اور تکالیف میں گھرے ہوئے ہیں کہیں بارشوں اور سیلابوں کی تباہی ہے اور کہیں مختلف حوالوں سے قتل و غارت گری کا بازار گرم ہے چھینا جھپٹی اغوا اور بہت سے جرائم کہیں مختلف بیماریوں کا حملہ ہے ایک مچھر کو اللہ تعالیٰ نے عذاب بنا کر ہماری قوم پر مسلط کیا ہوا ہے پورا پنجاب اس عذاب میں گھرا ہوا ہے اور خبریں یہ ہیں کہ اب اس عذاب کا رخ سندھ کی طرف بھی منتقل ہو رہا ہے اگر ہم تھوڑی سی گہرائی سے اپنی شریعت اور اپنے دین کی طرف دیکھیں تو ان سارے امراض کا اور ساری مشاکل کا ایک ہی حل اور ایک ہی علاج ہے اور وہ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف انابت سچی توبہ استغفار اپنے گناہوں پر ندامت اللہ رب العزت ظلم نہیں کرتا اس کا ہر کام عدل پر قائم ہے
صحیح مسلم میں ایک حدیث قدسی ہے، ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی وجعلته بینکم محرما فلا تظالموا، اے میرے بندو میں نے ظلم اپنے اوپر حرام کر لیا ہے، کسی کے مجبور کرنے پر نہیں بلکہ اس کی ہر صفت صفت کمال ہے، وہ ہر قسم کے عیب سے مبرہ ہے، اور ظلم ایک عیب ہے، اللہ تعالی ہر عیب سے پاک ہے، اور فرمایا کہ میں نے اس ظلم کو تم پر بھی حرام کر دیا ہے، تم بھی آپس میں ظلم نہ کرو، تو اس کا تو ہر کام عدل پر قائم ہے، بلکہ وہ ہر ایک سے اپنے معاملے کا آغاز اپنی رحمت سے کرتا ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، ان اللہ کتب کتابا فہو عندہ فوق العرش، اللہ تعالیٰ نے کتاب لکھی ہے جو عرش پہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، اور اس کے مضامین میں سے ایک مضمون یہ ہے کہ رحمتی سابقت غضبی، میری رحمت میرے غضب سے پہلے ہے، اس رحمت کا دائرہ محدود نہیں ہے بلکہ لامحدود ہے۔ فرشتوں کی ایک دعا کی تمہید یہ ہے کہ ربنا وسعت کل شیء رحمۃ وعلما، اے اللہ تو ہر شے پر حاوی ہے، ازرو علم اور ازرو رحمت، تیرا علم جہاں جہاں تک ہے، تیری رحمت بھی وہاں وہاں تک ہے، تو اللہ رب العزت کا ہر معاملہ عدل پر قائم ہے، اور رحمت سے ہر مخلوق اور ہر بندے کے ساتھ اپنے معاملے کا آغاز کرتا ہے، ابتداءً کسی پر ظلم نہیں کرتا، اور اگر بلکہ وہ ظلم کرتا ہی نہیں، اور اگر کوئی بندہ اپنی حرکتوں سے اللہ کی ناراضگی اور اس کی عذاب کو دعوت دے، پھر اللہ رب العزت اپنی ناراضگی کا اظہار فرماتا ہے، اور اپنا غضب اور اپنا عذاب ان بندوں پر نازل کرتا ہے، یہ عذاب کا جھٹکا اس لحاظ سے رحمت کا موجب ہے کہ اللہ رب العزت اس جھٹکے کے ذریعے قوموں کو اپنی طرف رجوع کی دعوت دیتا ہے کہ اب بھی لوٹ آؤ، اب بھی پلٹ آؤ، اب بھی تم انابت اختیار کر لو، اب بھی توبہ کر لو، استغفار کر لو، اور استغفار بھی ایسا جو مؤثر ہو۔ بعض حلقوں کی طرف سے اجتماعی استغفار کے پروگرام بنتے ہیں، اجتماعی استغفار یہ کوئی شرعی اصطلاح نہیں ہے، اس قسم کی دعوت، اس قسم کا اہتمام دین میں بدعت ہے۔ سب سے بہترین استغفار وہ ہے جو انسان رات کو تنہائیوں میں کرے، چھپ کر اپنے پروردگار سے توبہ کرے، استغفار کرے، پورے اخلاص اور الحاء کے ساتھ۔ یہ کیا معاملہ ہے کہ اجتماعی استغفار کی دعوت ہو، وہاں پریس پہنچ جائے، کیمرے پہنچ جائیں اور ویڈیو بن جائے، اخباروں میں فوٹو آ جائیں اور ٹی وی کے چینل اس کو نشر کر دیں،
تو سارا استغفار کی بجائے ایک تمسخر اور شیطانی کھیل بن جاتا ہے جو سراسر ریاکاری پر قائم ہوتا ہے اور دکھلاوے کے سوا کچھ نہیں. اس سے بہتر کسی اظہار کے بغیر رات کی تنہائیوں میں چھپ کر استغفار کرنا, اللہ تعالیٰ کے سامنے رونا اور اپنے عجز کا اظہار کرنا, الحا کرنا, گڑ گڑانا, یہ زیادہ مؤثر بھی ہے اور قبولیت کے لائق بھی ہے. یہ عمل قبولیت کے انتہائی قریب ہے. رات کی یہ گھڑیاں جب کہ اللہ رب العزت آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے اور فجر کے طلوع ہونے تک پکارتا ہے حل میں مستغفر, کوئی ہے استغفار کا طالب؟ فاغفر لہو, مجھ سے استغفار کر لے, میں اس کو معاف کر دوں. تو یہ گھڑی ہے استغفار کی, چھپ کر رات کی تنہائی میں استغفار کیا جائے. اور اللہ رب العزت ایسے بندوں سے خوش بھی ہوتا ہے, ان کے گناہ بھی معاف فرماتا ہے, اور استغفار کی برکت سے ان کو مالا مال بھی کرتا ہے, پریشانیاں ٹال دیتا ہے, سارے دکھ درد دور کر دیتا ہے. ان سب چیزوں کا علاج استغفار میں ہے. نوح علیہ السلام نے فرمایا تھا فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. اے قوم, تمہیں گناہوں کی بخشش چاہیے, استغفار کرو. تمہیں پانی چاہیے, استغفار کرو. تمہیں لہلہاتی فصلیں چاہیے اور شاداب قسم کے باغات چاہیے, استغفار کرو. تمہیں اپنی نہروں کے اندر پانی چاہیے, استغفار کرو. استغفار تمہاری ساری پریشانیوں کا علاج ہے. تم پر اللہ کا عذاب کیوں ٹوٹتا ہے, اللہ کا عذاب کیوں آتا ہے؟ یہ تمہاری بدعمالیوں کا نتیجہ ہے. جو بھی دکھ درد تم پر مسلط ہوتا ہے, یہ تمہارے اپنے اعمال کا نتیجہ. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, یہ بر و بحر میں جو بھی فساد وبا ہوتا ہے اور جو بھی اجتماعی یا انفرادی آفتیں آتی ہیں, یہ سب تمہارا اپنا کیا دھرا ہے, اپنا کمایا ہے, تمہارا اپنا کسب ہے. لیکن وہ لوگ خوش نصیب ہیں جو اس قسم کے جھٹکوں کے بعد سنبھل جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی طرف انابت اختیار کر لیتے ہیں, دعائیں کرتے ہیں اور عمل صالح شروع کر دیتے ہیں, اللہ تعالیٰ سے پوری دوستی اور صلح کر لیتے ہیں. اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو ان تکلیفوں کے باوجود بھی باز نہیں آتے, اور وہ اللہ رب العزت کے پھر ایسے عذاب کو دعوت دیتے ہیں جس عذاب کے نازل ہونے کے بعد کوئی مددگار نہ ہو. آج سیلاب آتے ہیں, زلزلے آتے ہیں, اور دنیا تمہاری مدد کو پہنچ جاتی ہے, تمہیں عافیت ملتی ہے, تحفظ ملتا ہے, اور تم اب بھی اگر رجوع نہ کرو, توبہ اور استغفار نہ کرو, تو ایسا عذاب آ سکتا ہے کہ تمہارا کوئی مددگار نہ ہو. اور دنیا میں اگر ڈھیل مل جائے تو آخرت کا عذاب بہت ہی شدید اور ناقابل برداشت. فرمایا کہ وہ انیبو الی ربکم, اپنے پروردگار کی طرف لوٹو, رجوع کرو, انابت اختیار کرو, واسلمو لہ, اور اس کے پوری طرح فرما بردار بن جاؤ. ایسی انابت اختیار کرو جو خالص اللہ رب العزت کی اطاعت پر قائم ہو جائے. من قبل ان یاتیکم العذاب, اس سے قبل کہ وہ عذاب آ جائے کہ ثم لا تنصرون, جس عذاب کے نزول کے بعد تمہیں کوئی مدد نہ دی جائے, تو بالکل بے یار و مددگار چھوڑ دیے جاؤ تباہی اور بربادی کے لیے. آپ
غور کیجئے یہ جھٹکے ہر سال لگ رہے ہیں اور بڑھ چڑھ کر آ رہے ہیں. یہ دعوت ہے قوم کو انابت کی طرف, استغفار کی طرف, اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگنے کی طرف, عمل صالح کی طرف. لیکن اگر پھر بھی ہم باز نہ آئے تو پھر کوئی ایسا عذاب آ سکتا ہے کہ ہم بالکل تنہا چھوڑ دیے جائیں, اس عذاب کا شکار بنا دیے جائیں. اور اگر اللہ تعالیٰ دنیا میں نہ پکڑے اور ڈھیل دے دے تو یہ اس کا ایک نظام اور قاعدہ ہے, ایک الگ قاعدہ, ایک الگ قانون ہے. وہ املی لہم ان قیدی متین, مگر ڈھیل دینے کے بعد اس کی پکڑ بڑی سخت ہوتی ہے اور پھر واقعتا کوئی مددگار نہ ہوگا, کوئی حمایتی اور سفارشی نہ ہوگا. بھلا کون اللہ کے غضب کا سامنا کر سکتا ہے؟ تو پھر یہ معاملہ بہت ہی قابل غور ہے. یہ وقت اللہ رب العزت کی طرف انابت کا ہے, سچی توبہ کا ہے. اب بھی ہم تنہائی میں بیٹھیں اور غور کریں ہم کن کن گناہوں کا ارتکاب کرتے ہیں, جن گناہوں کی پاداش میں ہمیں مختلف تکلیفیں سہنا پڑتی ہیں, جسمانی تکلیفیں, مالی تکلیفیں, عائلی تکلیفیں, معاشرتی تکلیفیں, معاشی تکلیفیں, مختلف مصائب کا شکار ہیں. آخر ہم کن کن گناہوں کا ارتکاب کر رہے ہیں؟ توبہ کی جائے. دعاؤں کا سہارا سب سے محکم اور بقی سہارا ہے, اتنا عظیم سہارا ہے کہ بڑی سے بڑی مشکل ٹل سکتی ہے. جس پر سب سے بڑی دلیل صحیح بخاری کی حدیث, اصحاب الغار کا واقعہ, جو ایک بڑی تکلیف میں مبتلا ہو گئے تھے, اس تکلیف کا علم دنیا کے کسی انسان کو نہ ہو سکا. وہ محو سفر تھے کہ اچانک ایک طوفان کی لپیٹ میں آ گئے, جس سے بچنے کے لیے غار میں داخل ہو گئے اور طوفان کی شدت سے ایک بھاری چٹان اس غار کے دھانے پر آ کر ٹھہر گئی اور راستہ بند ہو گیا, بالکل دنیا سے کٹ کے رہ گئے, کسی کو خبر نہیں یہ تین افراد کہاں گئے اور کیا ان کی تکلیف اور مصیبت ہے. کوئی بچانے والا نہیں, کوئی مدد کرنے والا نہیں, کسی کو ان کے حالات کا علم ہی نہیں. اب کون سا راستہ باقی بچا؟ وہی راستہ, وانیبو الی ربکم, پلٹاؤ اپنے پروردگار کی طرف, رجوع کرو اپنے پروردگار کی طرف. یہ توبہ کا راستہ, انابت کا اور استغفار کا راستہ, یہی سب سے مضبوط اور طاقتور سہارا ہے, جس سے بڑا کوئی سہارا نہیں ہے. چنانچہ تینوں نے دعا شروع کر دی, اور دعا بھی ایک سچے عقیدے کے ساتھ. دنیا اپنی دعاؤں میں واسطے وسیلے پیش کر دی ہے, شخصیتوں کے, اماموں کے, صحابوں کے, پیروں کے, نبیوں کے, یہ شخصی وسیلے جن کی شریعت میں کوئی گنجائش نہیں, کوئی گنجائش نہیں. یہ عقیدہ مشرکین مکہ کا عقیدہ تھا, اور پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مشرکین مکہ کی جس مزاحمت اور مخالفت کا سامنا تھا اس کی اساس یہی ان کا عقیدہ تھا, ان کا توسل. نیک لوگوں کے وسیلے سے دعائیں کرنا, جن نیک لوگوں کو انہوں نے مورتیوں کا روپ دے دیا تھا, ان کے توسل سے دعائیں کرنا, اور یہی نقطہ اختلاف تھا جس کی بنا پر مختلف جنگیں ہوئیں اور بہت زیادہ محاذ آرائی ہوئی اور مخالفت کے پہاڑ توڑے گئے. تو یہ سچے عقیدے کے لوگ اس موقع پر سچے عقیدے کا اظہار کر رہے ہیں, کوئی شخصی وسیلہ اللہ کے سامنے پیش نہیں کیا. وسیلے تین ہی مشروع ہیں, ایک اللہ رب العزت کو اس کے اسماء و صفات کا وسیلہ پیش کر, اس کے پیارے پیارے نام, مبارک نام, اور تقریباً ہر دعا اسی وسیلے پر قائم ہے, اللہ تعالیٰ کو اس کے صفات کا, اس کے ناموں کا وسیلہ اور واسطہ پیش کیا گیا ہے. ہر دعا میں اللہ تعالیٰ کا نام, اس کی ربوبیت,
اس کی صفات اور افعال کا ذکر ہے. وہ چیونٹی ہی اس عقیدے کی معرفت کی حامل تھی جس نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی ایک بڑی پریشانی میں گھر جانے کے بعد. پریشانی کیا تھی؟ کہ اس کے جو اسباب رزق تھے وہ منقطع ہو چکے تھے. پانی برسنا بند ہو گیا, پانی تک رسائی ناممکن ہو گئی, اور فاقہ اور فقر کا رواج ہو گیا, اور پیاس کے مارے برا حال. اب یہ چیونٹی دعا کر رہی ہے کہ اللہم انا خلق من خلقی وليس بنا غنى عن سقياك. اے اللہ ہم تیری مخلوقات میں سے ایک مخلوق ہیں, تو ہمارا خالق ہے. اللہ تعالیٰ کو اس کے خالق ہونے کا واسطہ دیا, اس کے خالق ہونے کا وسیلہ پیش کیا. یا اللہ ہمیں پانی چاہیے, پانی عطا فرما. پھر آپ جانتے ہیں پانی کتنا برسا, حالانکہ پوری بادشاہت ایک وسیع مملکت تباہی کے دھانے پر کھڑی تھی. سلیمان علیہ السلام نے فرمایا ارجعوا فقط سقیتم بدعوت غیرکم, لوٹ چلو جلدی کرو, تم سے قبل چیونٹی دعا کر چکی ہے اور اللہ نے وہ دعا قبول کر دی. چیونٹی کا یہ چھوٹا سا سر اس عقیدے کا حامل ہے. معنی یہ فطری عقیدہ ہے, اس میں تو کم از کم کوئی اشکال نہیں ہونا چاہیے, ورنہ ایک چیونٹی کے پاس کون سا نبی آیا ہے, اس پر کون سی کتاب اتری ہے جس نے اسے اس عقیدے کی تعلیم دی ہو. اس عقیدے کی چیونٹی کو معرفت حاصل ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ یہ ایک فطری عقیدہ ہے کہ ہمارا خالق اور مالک اللہ رب العزت ہے, اس سے براہ راست دعائیں کرنی ہیں. تو اس کے اسماء و صفات کا واسطہ پیش کر کے اس سے ایک چیونٹی نے دعا کی اور اللہ نے ایسی قبول کی کہ بارش برسا دی اور پوری بادشاہت کو برباد ہونے سے بچا لیا ایک چیونٹی کی دعا میں. اور یہی معاملہ اس غار والوں کا ہے. ان تینوں نے اللہ رب العزت کے دربار میں ایک وسیلہ پیش کیا اپنی نیکیوں کا, اپنے اعمال کا, اپنے اعمال کا, اپنا ایک ایک عمل اپنی دعا میں رکھا. اور تینوں نے ایک جملہ کہا اللہم ان کنت تعلم انی فعلت ذلک ابتغاء مرضاتک فافرج عنا ما کنا فیہ. اے اللہ تو ہر چیز جانتا ہے, یہ نیکی جو ہم پیش کر رہے ہیں تیرے علم میں ہے کہ یہ نیکی ہم نے کس طرح کی, اخلاص کے ساتھ کی یا ریاکاری کے ساتھ. جب یہ عمل ہم نے کیا ہماری نیت میں کیا تھا, اخلاص تھا یا ریاکاری تھی, نمود و نمائش تھی؟ اگر یہ نیکی تیری رضا کے لیے خالص تھی تو یا اللہ ہمیں اس مصیبت سے چھٹکارا دے, اس غار سے باہر نکال دے. تینوں نے اسی اسلوب سے دعا کی, اس جملے کو دہرایا. اور حدیث میں جو الفاظ ہیں اور جو اس دعا کا نتیجہ ہے وہ آپ کو معلوم ہے کہ اللہ رب العزت نے اس چٹان کو سرکا دیا, بلکہ بعض حدیث میں تقطع الصخرہ کے الفاظ ہے کہ چٹان ریدہ ریدہ ہو گئی. یہ نیکی کی طاقت ہے اور اخلاص کی قوت ہے کہ چٹان کے پرخچے اڑ گئے اور ان کا راستہ بن گیا, وہ سلامتی کے ساتھ عافیت کے ساتھ باہر آ گئے. اتنا بڑا بحران, اتنی بڑی مصیبت, کوئی مددگار نہ تھا, کوئی بچانے والا نہ تھا, اس کیفیت کا کسی کو علم بھی نہ تھا, اور اللہ نے کس طرح اسباب مہیا کر دیے اور چٹان کو ہٹا دیا, بلکہ ریدہ ریدہ کر دیا اور ان کو سلامتی کے ساتھ باہر نکال دیا. تو حقیقت یہ ہے کہ کوئی بھی تکلیف ہو, ایک انسان اگر انابت کا راستہ اختیار کر لے, پلٹائے, اپنے پروردگار کے رجوع کر لے, توبہ اور استغفار کے بعد عمل صالح پر آ جائے, تو ساری تکلیفیں دور ہو سکتی, مستقل خاتمہ ہو سکتا ہے. والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل علی محمد بہو الحق من ربہم
کفر عنہم سیئاتہم واصلح بالہم. جو لوگ نیک عمل کریں ایمان لانے کے بعد اور صرف اس چیز کو مان لے جو ہم نے اپنے پیغمبر پہ اتارا ہے, وہو الحق من ربہم, وہی حق ہے جو ہم نے اپنے پیغمبر پہ اتارا, قرآن و حدیث کی صورت میں وہی حق ہے. اللہ تعالیٰ نے حق کا تعین کر دیا اور ایک مقام پر فرمایا فماذا بعد الحق الا الضلال, حق کے تعین کے بعد باقی جو کچھ بچتا ہے وہ گمراہی کے سوا کچھ نہیں. فرمایا کہ جو ہم نے اپنے پیغمبر پہ اتارا وہی حق ہے, کتاب و سنت قرآن و حدیث وہی حق ہے, باقی کیا بچتا ہے؟ باقی آراء و رجال, لوگوں کی خواہشات, برادری کی رسمیں, ابا اجداد کی پیروی, ان کے مختلف طرق, باقی یہی بچا ہے. فرمایا کہ حق کے تعین کے بعد باقی جو بھی ہے وہ گمراہی. تو جو لوگ اس چیز کو مان لے جو ہم نے اپنے پیغمبر پہ اتارا اور وہی حق ہے, تو ہم دو چیزیں عطا فرمائیں گے, ایک سارے گناہ معاف کر دیں گے اور دوسرا ان کی حالت کو درست کر دیں گے, ان کی دنیا کی جو بھی تکلیفات ہیں ان کو زائل کر دیں گے اور ان کے احوال کو سنوار دیں گے, ان کے احوال کی اصلاح کر دیں گے. تو دنیا کے سارے امور کی اصلاح اسی چیز پر قائم ہے کہ ہم اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر اتنی ہوئی وحی کو اپنا لیں جو کتاب و سنت سے عبارت ہے, اور ایمان لانے کے بعد عمل صالح شروع کر دیں. ہمارا راستہ توبہ کا راستہ ہو, استغفار کا راستہ ہو اور انابت کا راستہ ہو, تو اللہ تعالی ہمارے سارے کام آسان کر دے گا, سارے دکھ دور کر دے گا اور سارے احوال کی اصلاح کر دے گا. فمن یتق اللہ یجعل له مخرجا یرزقہ من حیث لا یحتسب, جو تقوی اختیار کیے رہے گا, عمل صالح کرتا رہے گا اور توبہ استغفار کے منہج پر قائم رہے گا, فرمایا کہ ہم ہر مشکل سے اس کو آسانی کا راستہ بتائیں گے, سجھائیں گے اور مشکل کو ختم کر کے آسانی کے راستے پر گامزن کر دیں گے اور ایسے مقام سے روزی دیں گے جہاں سے روزی کا ملنا ان کے وہم و گمان میں بھی نہ ہوگا. ان کے تصورات سے بڑھ کر, تصورات سے ہٹ کر, وہم و گمان سے ہٹ کر انہیں روزی عطا فرمائیں گے, مالا مال کر دیں گے, پریشانیاں دور کر دیں گے, ہر مشکل سے نجات کا راستہ, مخرج اور نکلنے کا راستہ مہیا کر دیں گے. اسی تقویٰ پر یہ بات قائم ہے اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت پر یہ بات قائم ہے. تو یقیناً آج ہم مختلف مسائل کا شکار ہیں, خارجی سازشیں بھی ہیں, داخلی سازشیں بھی ہیں, مختلف اطراف سے حملوں کا خطرہ بھی ہے, مختلف امراض میں گھرے ہوئے ہیں, آسمانی آفات بھی ہم پر مسلط ہیں, اور پھر بہت سے لوگوں کی نادانیاں بھی جن کا ہم شکار ہیں, کیا کیا امراض ہیں اور کیا کیا دکھ درد ہیں. مگر ان سب کا حل اور علاج جو ہے وہ اللہ کی طرف لوٹنا, رجوع کرنا اور سچا استغفار کرنا, پورے الحاء کے ساتھ, تضرع کے ساتھ, آہوداری کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے سامنے رو رو کر. یہ وقت ہے اللہ کے سامنے گڑگڑانے کا, ریاکاری کے ساتھ نہیں, دنیا کو دکھانے کے لیے, بلکہ تنہائیوں میں, تاریکیوں میں اللہ رب العزت بہت زیادہ رحم اور محبت کا معاملہ فرمانے والا ہے اگر ہم اس انابت اور استغفار کے راستے کو اپنا لیں اور قبول کر لیں. یقین اللہ تعالیٰ کا کرم, اس کی محبت اور اس کی رحمت کی بارشیں ہم پر برسیں گی اور یہ سارے مشاکل دور ہو جائیں گے اگر اس راستے کو اپنا لیا جائے اور اس راستے کو اختیار کر لیا جائے. قرآن حکیم کی آخری سورتیں سورہ فلق اور سورہ ناس, ان میں بڑا ایک محبت بھرا انداز ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل اعوذ برب الفلق, اے پیغمبر کہہ دو میں پناہ میں آتا ہوں, پناہ پکڑتا ہوں رب الفلق کی, رب الفلق کی, اس رب کی جو فلق کا رب ہے. فلق سے مراد صبح کا اجالا, صبح کی ٹھنڈی ٹھنڈی اور پیاری کرنیں, جن کا رب اللہ ہے, جو اللہ کے امر سے طلوع ہوتی اور نمودار ہوتی ہیں. ان کرنوں کے طلوع ہونے سے رات کی تاریکی چھٹ جاتی ہے,
اور رات کے شرور ختم ہو جاتے ہیں. ایک بڑی عجیب یہ ترتیب ہے اور بڑا ایک عجیب انداز ہے. رات اور رات کی تاریکی فتنوں کی آماشگاہ ہے. ارواح شریرہ رات کو پھیل جاتی ہے اور اللہ کے بندوں کی ایذا اور ان کی تکلیف کا سبب بنتی ہے. اسی لیے پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورج کے غروب ہونے سے قبل اور بعد حکم دیا کہ چیزوں کو ڈھانپ کر رکھو, گھروں کے دروازوں کو بند کر کے رکھو اور اپنے بچوں کو گھروں کے اندر رکھو. یہ وقت ہے کہ ارواح شریرہ کھلتی ہیں اور اللہ کے بندوں کو پریشان کرتی ہیں. یہ مختلف گھروں میں اس کے اثرات, جادو کا اثر. اکثر یہ عمل شریر قسم کے لوگ, خبیث قسم کے لوگ راتوں کو کرتے ہیں. جادوگر اندھیروں کا قصد کرتے ہیں. اپنے بہت سے عمل قبرستان میں جا کر وہاں بھی گڑے کھود کر اور تاریکی در تاریکی در تاریکی میں اپنے سحر کے عمل کرتے ہیں اور اللہ کے بندوں کو پریشان کر رکھا ہے. یہ رات کی تاریکیاں, رات کے اندھیرے, راتوں کو چوروں اور ڈاکوؤں کا راج ہوتا ہے. راتوں کو یہ مختلف بدخماش عورتیں لوگوں کو گناہ کی دعوت دیتی ہیں. راتوں کی تاریکی میں اپنی بلوں سے بچھو اور سانپ نکلتے ہیں اور وہ بھی لوگوں کی ایذا کا سبب بنتے ہیں. یہ رات کی تاریکی, رات کے اندھیرے صرف ایک معنی میں لوگوں کے لیے مفید ہیں, اور وہ بھی وہ لوگ تتجافا جنوبهم عن المضاجع, جن کے پہلو بستروں سے جدا ہوتے ہیں اور وہ رات کی تاریکی میں چھپ کر اپنے پروردگار سے دعائیں کرتے ہیں, قیام اللیل کا اہتمام کرتے ہیں. باقی یہ اندھیرے بہت سے معانی میں نقصان دہ ہیں. ایک دفعہ پیغمبر علیہ السلام رات کے وقت تشریف فرما تھے, ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا ساتھ بیٹھی تھی اور چاند چمک رہا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کی طرف اشارہ کیا, فرمایا کہ استعیذی باللہ, اے عائشہ اللہ کی پناہ طلب کیا کر جب یہ چاند طلوع ہو, من شر غاسق اذا وقب. مقصد چاند نہیں, مقصد رات, کیونکہ چاند کا طلوع ہونا رات کے وقت ہوتا ہے. یہ رات کے شرور سے جو ہے وہ اللہ کی پناہ طلب کیا کر. اور بعض وقت راتیں لمبی ہوتی ہیں اور بڑی پریشانیوں کا سبب بنتی ہیں, اور پریشان کن راتیں کٹتی بھی نہیں, اور ایسے میں لوگوں کو صبح کے اجالے کا انتظار ہوتا ہے. صبح کے اجالے کا رب کون ہے؟ اللہ. قل اعوذ برب الفلق, اس رب الفلق کی پناہ میں آ جاؤ. جب صبح کی کرنیں نمودار ہوتی ہیں تو ان کے نمودار ہوتے ہی تم رات کے دکھوں کو بھول جاتے ہو. کلام اللیل یمحوہ النہار, یہ صبح کا اجالا رات کی بہت سی پریشانیوں کو بھلا دیتا ہے, اور صبح کا اجالا نمودار ہوتا ہے اللہ کے امر سے, اور اللہ ہی رب الفلق ہے. یہ ایک ظاہری نظر آپ کے سامنے ہے, اللہ اس صبح کا خالق اور مالک ہے اور اس کے امر سے یہ نمودار ہوتی ہے. اللہ کے ساتھ اگر صحیح تعلق جوڑ لو تو اس کی رحمتوں اور اس کی محبتوں اور نوازشوں کی تم پر بارشیں ہو جائیں گی. اور یہ ایک چھوٹا سا مظہر ہر روز تم دیکھتے ہو, اور یہ صبح کا اجالا نمودار ہوتا ہے. ہمارا دین نور ہے, ہمارا عقیدہ نور ہے, عمل صالح نور ہے. اللہ کے پیارے پیغمبر سے پوچھا گیا تھا, کیف یأتیک الوحی, آپ پر وحی کیسے آتی ہے, اس وقت کیا حالت ہوتی ہے, ارد گرد کا ماحول کیسا ہوتا ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا, یأتینی فی مثل ضوء النہار, چاہے میرے پاس وحی رات کی تاریکی میں آئے, رات کے اندھیروں میں آئے, مگر وحی کے نزول وقت ایسا ہوتا ہے جیسے پوری طرح دن کا اجالا پھیل چکا ہے. یہ وحی نور ہے, وحی کے نزول سے پورا ماحول نورانی اور نور سے بھر جاتا ہے. اللہ اس نور کا رب ہے, اور ہر روز رات کے وقت صبح کا نمودار ہونا اس کی رحمت کی ایک تجلی ہے اور ایک جھلک ہے, جس کا سب مشاہدہ کرتے ہیں. تو اس پروردگار کی پناہ میں آ جائیں, اس پروردگار سے تعلق جوڑ لیں, تو یہ تعلق کتنا خوش آئند ہوگا اور کتنا ہمارے لیے اللہ کی رحمت
اور اس کی برکتوں کا موجب ہو گئے. مسیلمہ کذاب, نبوت کو جھوٹا مدعی, اس سے بھی کسی نے پوچھا تھا کہ کئی فیاضی کا میاتی, تمہارے پاس تم بھی دعویٰ کرتے نبوت کا, تمہارے پاس فرشتہ کیسے آتا ہے, اس وقت کیا حالت اور کیفیت ہوتی ہے؟ تو کہتا ہے کہ یہ اتینی فی ظلما ہندس, جب فرشتہ میرے پاس آتا ہے وہی لے کر تو چاری طرف اندھیرا پھیل جاتا ہے اور اندھیرا بھر جاتا ہے. خبیث انسان کی باتوں میں بھی خباثت کی جھلک موجود ہے اور باطن کو معلوم نہیں ہے یہ اندھیرا کس قدر خطرناک ہے. چنانچہ وہ اس بات کا اظہار کر بیٹھا کہ میرے پاس جب وہی آتی ہے, وہ تو چاہتا تھا کہ لوگوں پر یہ واضح نہ ہونے دے کہ روشنی ہوتی ہے, ورنہ لوگ کہیں گے کہ ہم وہ کیفیت دیکھنا چاہتے ہیں. بھئی جب چاروں طرف اندھیرا ہوگا اور تاریکی ہی تاریکی ہوگی, تم کیسے دیکھ پاؤ کہ جھوٹا تھا اور جھوٹی بات کہہ گیا؟ مانا باطل ان تاریکیوں پر قائم ہے اور بہت سی پریشانیاں ان کی آماجگاہ یہ تاریکیاں ہیں, مگر یہ چھٹ جاتی ہیں رب الفلق کے امر سے, اور اس کے امر سے صبح نمودار ہوتی ہے, لوگوں کو اطمینان ہوتا ہے, دکھوں کی رات کٹ جاتی ہے, اور یہ نور اور اجالا بہت سے غم بھلا دیتا ہے. یہ اس کی رحمت کی ایک جھلک ہے. اس پروردگار کے ساتھ تعلق جوڑ لو, وہاں نور ہی نور ہے, دین ہی دین ہے, عطا ہی عطا ہے, رحمتیں ہی رحمتیں ہیں. بس یہ شرط یہ کہ سچی توبہ اور سچی انابت ہو, جس کی ایک شرعی ترتیب ہے. پیارے پیغمبر کی ایک حدیث قدسی ہے, اس میں استغفار کے تعلق سے ایک عجیب ترتیب مذکور ہے. کچھ لوگ توبہ کرتے ہیں مگر ان کی توبہ, ان کا استغفار اثر سے خالی ہے, فائدے سے خالی ہے, قبولیت سے خالی ہے, کیونکہ وہ ترتیب نہیں ہے. وہ ترتیب کیا ہے؟ جامع ترمذی میں حدیث قدسی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ فرماتا ہے, یا ابن آدم انک ما دعوتنی ورجوتنی لاغفرن لک علی ما کان منک ولا ابالی. اے آدم کے بیٹے, جب تک تو مجھے پکارتا رہے اور جب تک میرے ساتھ امیدیں وابستہ رکھے, اس وقت تک میں بھی تجھے معاف کرتا رہوں گا. یہ ہے انابت کی ابتدا, استغفار کے راستے کی ابتدا. ایک بندے کا عقیدہ کیا ہو کہ پکارنے کے لائق کون ہے؟ صرف ایک اللہ. مشکل کشا کون ہے؟ صرف ایک اللہ. حاجت روا کون ہے؟ صرف ایک اللہ. دستگیری کرنے والا کون ہے؟ صرف ایک اللہ. مشاکل کو ٹالنے والا کون ہے؟ صرف ایک اللہ. روزی دینے والا کون ہے؟ صرف ایک اللہ. شفا دینے والا کون ہے؟ صرف ایک اللہ. ایک بندے کا عقیدہ اسی محور پر قائم ہو جائے تو یہ استغفار کے راستے کا نقطہ آغاز ہے. میرے بندے, تیرا یہ عقیدہ بن جائے کہ جب بھی پکارنا ہے اللہ کو پکارنا ہے, کسی درگاہ کو نہیں, کسی سرکار کو نہیں, کسی حجر شجر کو نہیں, کسی زندہ مردہ کو نہیں, کسی نبی فرشتے کو نہیں, کسی جن کو نہیں, کسی کو نہیں, صرف ایک اللہ کو پکارنا ہے. بر جاؤتا نہیں, اور جب بھی تو امیدیں قائم کرے میرے ساتھ کرے, اور کسی کے ساتھ تیری کوئی امید نہ ہو, میرے ساتھ امیدیں وابستہ کرے. جو مانگے مجھ سے مانگے, جو سوال کرے مجھ سے سوال کرے, حتیٰ کہ اگر ماتحت الاسباب کوئی چیز کسی اور سے مانگتے ہو تو اسی عقیدے سے مانگو کہ یہ ایک سبب ہے, اصل عطا اللہ کی ہے, اصل دینے والا اللہ ہے. فرمایا, جب تک تم ان دو چیزوں پر قائم رہو گے اس وقت تک میں تمہیں معاف کرتا رہوں گا. آگے فرمایا کہ ابن آدم لو بلغت نبوک عنان السماء ثم استغفرتنی لاغفرن لک علی ما کان منک ولا ابالی. اے آدم کے بیٹے, اگر تیرے گناہ آسمانوں کو پہنچ جائیں اور تو مجھ سے استغفار شروع کر دے, استغفار کرے, میں تیرے سارے گناہ معاف کر دوں گا. 70 سال کے گناہ, 80 سال کے گناہ ایک بار کے استغفار سے معاف کر دوں گا, تیرے لیے عافیت کے راستے کھول دوں گا, رزق اور برکتیں کھول دوں گا. امیر عمر کے دور میں ایک بار قحط سالی پھیل گئی. فرمایا کہ چلو استسقاء کے لیے چلیں, بارش کی دعا کے لیے چلیں. امیر عمر گئے اور جا کر استغفار کرتے رہے, استغفار کرتے رہے, یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے, یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے, استغفار استغفار کرتے رہے. اور واپس آ گئے. کچھ دیر پر بارش شروع ہو گئی,
لوگوں نے کہا کہ امیر عمر آپ نے بارش کی تو دعا کی ہی نہیں, صرف استغفار ہی کرتے رہے. فرمایا کہ ہاں ہاں, یہ استغفار ہی ایسی چیز ہے جس سے آسمانوں کے پرنالے کھل جاتے ہیں اور بارشیں بڑی وسعت سے نازل ہوتی ہیں اور زمین کی برکتیں کھل جاتی ہیں. یہ استغفار ہی سمجھو آسمان کے پرنالے ہیں, تم نے استغفار کیا اور پرنالے کھل گئے. تو یہ ایک عجیب ترتیب ہے جس کا آغاز اس نقطے سے ہوتا ہے کہ جب بھی پکارنا ہے اللہ کو پکارنا ہے, امیدیں قائم کرنی ہیں تو اللہ کے ساتھ کرنی ہے. تیرے گناہ اگر آسمانوں کو چھونے لگے اور تو ایک بار استغفار کر لے تو میں تیرے سارے گناہوں کو معاف کر دوں گا. لیکن ایک اہم نقطہ بھی باقی ہے, تیسرا جملہ, یبنا آدم انک لو اتیتنی بقرآن من ارض خطایا ثم لقیتنی لا تشرک بی شیئا لا اتیتک بقرآن مغفرۃ من فضلہ. اے آدم کے بیٹے, اگر تو زمین بھر کے گناہوں کی لے آئے لیکن تم نے شرک نہ کیا ہو, توحید پر قائم رہا ہو, تو تیری توحید کی برکت سے سارے گناہوں کو معاف کر دوں گا. تو یہ استغفار بیچ میں ہے, استغفار سے قبل صرف اللہ کو پکارنے کا عقیدہ اور اللہ سے امیدیں قائم کرنے کا عقیدہ, اور استغفار کے بعد توحید خالص پر قائم رہنا. استغفار کے دوران بھی اللہ کی توحید خالص, جب یہ ساری باتیں ہوں گی تو وہ استغفار نفع بخش ہوگا. ورنہ دنیا استغفار کرتی ہے اور قبول نہیں ہوتا. یہ مضمون قرآن میں موجود ہے, فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ. پہلے پہچان لو اور جان لو کس چیز کو, لا الہ الا اللہ کو, کہ کوئی معبود حق نہیں ہے, صرف ایک اللہ ہے. جب اس کو پہچان چکو اور جان چکو, اس عقیدے کو مان چکو, اپنے عمل کا اپنے دل کا اس کو حصہ بنا چکو, تو وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ, اس کے بعد استغفار کرو. اس سے قبل استغفار کرنے کا کوئی فائدہ نہیں. لاکھ بار استغفار کرو, کروڑ بار استغفار کرو, اگر توحید میں ایک ذرہ برابر خلل ہے تو کوئی استغفار قبول نہیں ہوگا. اور سو سال کے گناہ ہو اور توحید راسخ ہو اور شرک نہ ہو تو ایک بار کے استغفار سے سو سال کے گناہوں کا اللہ تعالیٰ صفایا کر دے گا اور معاف کر دے گا. بلکہ فرمایا کہ اس زمین کو تیرے گناہوں سے دھو کر اپنے فضل اور اپنی رحمت سے بھر کے تجھے لوٹا دوں گا. استغفار آج کے دور کی اہم ضرورت ہے. اور پیارے پیغمبر خود, حالانکہ کوئی گناہ نہیں, کسی معصیت کا ارتکاب نہیں, لیکن پھر بھی کس الحاظ سے اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتے, اللہ معافی استغفار کرتے. انی اتوب الی اللہ واستغفر الیہ فی یوم مئۃ مرہ. تم توبہ اور استغفار کیا کرو. میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم دن میں سو بار استغفار کرتا ہوں, سو بار اللہ کے سامنے توبہ کرتا ہوں. کتنا الہا ہے, کتنا عز ہے, اور کس قدر استغفار کی رغبت ہے اور اپنی امت کو دعوت ہے. پیغمبر علیہ السلام تو دعاؤں میں جامع دعائیں پسند کیا کرتے تھے کہ دعا جامع ہونی چاہیے, جامع اور مانے. ایک جملہ ایسا جس میں سب کچھ مان لو, ایک جملے میں ہر چیز آ جائے. جیسے نبی علیہ السلام کی دو سجدوں کے بیچ میں دعا, اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی واہدنی واجبرنی وارزقنی وارفعنی, ایک جملہ ہے عطف کے ساتھ, مگر اس کی گہرائی میں آپ جائیں تو اس میں سب کچھ ہے. اس میں دنیا کی عافیت, اس میں نیک لوگوں کی رفاقت, گناہوں کی بخشش, دین کی طلب, اور عمل صالح میں کوئی کمی ہے تو اس کمی کا جبر, ہر چیز اس دعا کے اندر موجود ہے. ایک چھوٹا سا جملہ ہے, لیکن بہت سے لوگوں کو اس دعا کی توفیق میسر نہیں ہے. وہ کہتے ہیں یہ دعا ہمارے ہاں نہیں ہے, آپ کے ہاں ہے. اللہ اکبر, یہ دین کیا شطرنج کا کھیل ہے کہ یہ مہرا آپ کو اور یہ ہمارا؟ دین تو اللہ کے پیغمبر کا ورثہ ہے جو ہر ایک کو اختیار کرنا چاہیے. یہ ہمارے یہاں اور آپ یہاں کی تقسیم کتنا بڑا ظلم ہے. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ پیارے پیغمبر ہر دعا میں جامع دعا پسند کیا کرتے تھے, مگر استغفار کے معاملے میں آپ تفصیلی دعا کیا کرتے تھے. تفصیلی دعا, اللہم اغفر لی ما قدمت وما اخرت وما اسررت وما اعلنت وما انت اعلم به منی. یا اللہ میرے اگلے پچھلے تمام گناہ معاف کر دے, یا اللہ میرے ظاہری چھپے تمام گناہ معاف کر دے, یا اللہ میرے سارے میں گناہ معاف کر دے جن کو تو جانتا ہے اور میں وہ کر کے بھول چکا ہوں.
اللہ مغفر لی خطائی و عمدی و سری و علانیتی و ما انت عالم بہی منی، یا اللہ میرے وہ گناہ معاف کر دے جو میں نے چھپ کر کیے، میرے وہ گناہ معاف کر دے جو میں نے کھلے عام کیے، میرے وہ گناہ معاف کر دے جو جان بوجھ کے کیے، میرے وہ گناہ معاف کر دے جو مجھ سے نادرستہ ہو گئے، میرے وہ گناہ معاف کر دے جن کو تو جانتا ہے اور میں وہ کر کے بھول چکا ہوں۔ اللہم اغفر لی ذنبی کلہ دقہ وجلہ وسرہ وعلانیتہ واولہ واخرہ، یا اللہ میرے اگلے پچھلے، پہلا گناہ آخری گناہ، چھوٹے گناہ بڑے گناہ باریک گناہ سارے معاف کر دے۔ حالانکہ دعا میں آپ جامع کلمات اختیار کیا کرتے تھے، مگر استغفار میں آپ کی دعا کا انداز کیا ہے؟ یہ تعلیم ہمارے لیے ہے کہ ہم اس طرح دعائیں کریں، یہ استغفار کی اہمیت ہے، اور خاص طور پہ ہم جو آفات میں گھرے ہوئے، امراض میں گھرے ہوئے، مختلف دکھوں کا شکار، اجتماعی آفتیں، انفرادی آفتیں، ہمارے لیے کس قدر متعین یہ امر ہے کہ ہم کثرت سے استغفار کریں، انابت کا راستہ اختیار کریں۔ اس استغفار میں کوئی ریاکاری کی دعوت نہ ہو کہ آج وہاں فلاں مقام پر جمع ہو کر اجتماعی استغفار ہوگا، وہاں لوگ پہنچ جاتے ہیں، ویڈیو پہنچ جاتی ہے، پریس پہنچ جاتا ہے، اخباروں میں خبریں آ جاتی ہیں، تشہیر دنیا بھر میں ہو جاتی ہے، یہ استغفار ہو رہا ہے۔ یہ معاملہ تو اللہ اور بندے کے درمیان ہے، سری ہو، چھپ چھپ کر ہو، رو رو کر ہو، الہا کے ساتھ ہو، بار بار ہو، تکرار کے ساتھ ہو، اللہ کے خوف کے ساتھ ہو اور چھپ چھپ کر ہو، تب اللہ رب العزت کو ہمارے احوال پر رحم آئے گا۔ رحم کرنے والا ہے، اس کا رحم تو 70 ماؤں سے زیادہ ہے، اس کی پیار اور محبت اپنے بندوں کے ساتھ سب سے بڑھ کر ہے۔ یقیناً وہ پیار کرنے کے لیے آج بھی تیار ہے اور پیار کرے گا۔ ہم اس کے اہل بن جائیں، توبہ اور استغفار کر کے، اپنے خالق اور مالک سے سچی صلح کر کے اور دوستی کر کے اعمال صالحہ کا راستہ اختیار کر لیں۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، یا اللہ ہم اپنی نادانیوں کی بنا پر مختلف آفتوں کا شکار ہیں، ہمارے ملک میں، ہمارے وطن عزیز مختلف سازشوں کا شکار ہے، یا اللہ ہمارے احوال پر رحم فرما دے، ہمیں رجوع کی انعامت کی توفیق دے دے، ہمارا تعلق اپنے ساتھ جوڑ دے، ہماری ساری امیدوں کا سہارا تو ہو، ہمیں پوری عمر کے لیے اپنی رحمت کے سہارے پر قائم فرما دے، دنیا میں عافیت دے دے، کل مرنے کے بعد قبر میں ہمارے ساتھ پوری محبت اور پیار کا معاملہ فرمانا، اور پھر پرسوں جب قیامت قائم ہوگی اور سور پھونکا جائے گا، وہاں کے تمام مراحل میں ہمارے ساتھ آسانی کا اور مغفرت کا اور بخشش کا اور محبت کا معاملہ فرما لینا۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ و بعد، میرے دوست اور بھائیو، آج بھی اسی اپیل کو میں دہرا رہا ہوں جو دو جمعوں سے کی جا رہی ہے، کیونکہ جو احوال ان بارشوں اور سیلابوں کی تباہ کاریوں سے بن چکے ہیں، یقیناً وہ بہت ہی مشکل ہیں اور ایک طویل آزمائش ہے۔ اس وقت جو زمینوں کی صورت حال ہے، شاید آئندہ کئی فصلیں زمین نہ اگا سکے، اور وہ لوگ ایک مستقل جو ہے وہ اس مشکل کا شکار ہیں، پانی بدستور کھڑا ہے اور لوگ بدستور بے گھر ہیں، اور بے تحاشا درخواستیں آ رہی ہیں، بے تحاشا، ان خاندانوں کے خاندان لٹ چکے ہیں اور کھلے آسمان تلے پڑے ہوئے ہیں، انہیں خیمے پہنچانا، بستر پہنچانا، مچھردانیاں اور مچھر ختم کرنے کی مختلف جو ادویات ہیں، اور پھر راشن کی ترسیل، انہیں ہر چیز کی ضرورت ہے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ یہ کام میں نے آپ نے کرنا ہے، اور یہ ہم سب کا ایک مشترکہ دکھ ہے۔ نبی علیہ السلام کی حدیث ہمیشہ اپنے سامنے رکھے کہ جو ہمارے دکھوں کا سنے اور ان کا مداوع نہ کرے وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ اور پیغمبر علیہ السلام کی حدیث آپ کو سنائی گئی تھی کہ اللہ تعالیٰ بعض لوگوں کو مال دیتا ہے اور بعض لوگوں کو فقیر کرتا ہے، اور دونوں کا امتحان ہے۔ فقیر کا امتحان یہ ہے
کہ اپنے فخر پر وہ کس قدر صبر کرتا ہے, اور مالدار کا امتحان یہ ہے کہ وہ یہ سمجھے کہ میرا مال اللہ تعالیٰ نے مجھے اس لیے عطا فرمایا کہ خوب اپنے اوپر استعمال کروں, اور جو مجھ سے بچ جائے وہ میں اپنے بھائیوں پر خرچ کروں جو تنگ دست ہیں, فقیر ہیں. اور پھر خاص طور پہ اس قسم کی جب اجتماعی آفتیں آتی ہیں تو پھر یہ امتحان اور بڑھ جاتا ہے. تو یہ ابتلاء ہم پر قائم ہے, اللہ تعالیٰ ہمارے ان بھائیوں کو, ماؤں بہنوں کو, بچوں کو سرخرو فرما دے, عافیت دے دے, جو اس عذاب کا بری طرح شکار ہو چکے ہیں, اور اللہ ہمیں بھی توفیق دے کہ ہم جو ہمارا واجب اور فریضہ ہے اور جو ہمارا حق ہے اس کو ادا کرتے رہیں تسلسل کے ساتھ. یہ ایک دو بار کا کام نہیں ہے, ایک تسلسل کے ساتھ ایک توجہ کی اور ایک تعلق کی ضرورت ہے. اللہ پاک توفیق عطا فرما دے. باہر ساتھی موجود ہوں گے, تعاون کیجیے گا. یہ تعاون انشاءاللہ بہت ہی امانت دار ہاتھوں سے ان تک پہنچے گا اللہ کی توفیق سے. اللہ پاک توفیق عطا فرما دے, اور اللہ رب اس مشکل میں جو ہے وہ ہمیں تقویٰ, انابت اور استغفار کا راستہ اختیار کرنے کی توفیق دے دے. بہت سے ساتھیوں نے دعا کی اپیل کی ہے, دعا کرے اللہ رب العزت تمام بیماروں کو, تمام مصیبت زدہ بھائیوں اور بہنوں کو عافیت اور شفا عطا فرما دے, اور اللہ تعالیٰ امراض سے صحت دے دے, شفا کامل اور عاجلہ عطا فرما دے, اور اللہ تعالیٰ عافیت عطا فرما دے. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له, واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, فان خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم, وشر الامور محدثاتها, وكل محدثه بدعه, وكل بدعه ضلاله, وكل ضلاله في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى, فمن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين, اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم, واجعلنا منهم, واخذل من أعرض عن دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم, ولا تجعلنا منهم, ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم, برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على النبي